السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون سامعین محترم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والمرسلات عرفا قسم ہے ان ہواؤں کی جو کہ نفع پہنچانے کے لیے چلتی ہیں ہوائیں چلتی ہیں عمدگی کے ساتھ آہستگی کے ساتھ بریز
بھیج کون رہا ہے؟ والمرسلات سے مراد اللہ بھیج رہا ہے، کہ قسم ہے ان ہواؤں کو چلانے والے کی، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی، جو نفع پہنچانے کے لیے ٹھنڈی ٹھنڈی عمدہ آہستگی کے ساتھ ہوائیں بھیج رہا ہے. فالعاصفات عصفا، اور پھر یہی ہوائیں جو ہیں وہ اس طرح ہو جاتی ہیں جیسے کوئی خطرات کا احتمال ہو، یعنی یہی ہوائیں جو ہیں کسی وقت جھکڑ طوفان کی شکل اختیار کر جاتی ہیں، ایسا لگتا ہے بڑی بڑی قوموں پر عذاب آنے والا ہے. والناشرات نشرا، اور پھر یہی ہوائیں جو ہیں پھر بادلوں کو اٹھاتی ہیں، باران رحمت لیے لیے پھر رہی ہیں، ہیوی واٹر ٹینکس یہی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں آگے پہنچا رہی ہیں بادلوں کو. فالفارقات فرقہ، اور پھر انہی ہواؤں سے بادل جو ہے وہ متفرق ہو جاتے ہیں، امر الہی تقسیم ہو جاتا ہے، جیسے وہاں آیا تھا والمقسمات امرا، اس سے پہلے کی صورتوں میں اسی انداز میں، تو کہیں وہاں پہ یہ امر تقسیم ہو جاتا ہے، کہیں یہی بادل بارشیں برسا دیتا ہے، وہاں جلتھل ہو جاتی ہے، ہریاول ہو جاتا ہے، لوگ خوش ہو جاتے ہیں، کہیں یہ بادل تو جاتے ہیں لیکن ہوائیں ہونے کے باوجود بارشیں نہیں برستی ہیں، وہ بنجر رہ جاتی ہے زمین، لوگ اپنی قسمت کو رو رہے ہوتے ہیں. تو اسی لحاظ سے فل فارقات فرقہ، فرق کر دینے والی ان ہواؤں کو، بادلوں کو تقسیم کر دینے والی. فل ملقیات ذکرا، ہاں اس میں اختلاف ہے کہ پھر وہ جو وہی لے کر آتے ہیں، یعنی ہوائیں بھی ایک طریقے سے میڈیم ہیں وہی وہی کا، عرش سے لے کے یہاں تک ہوائیں آ رہی ہیں نا. اور پھر ایک رائے یہ بھی ہے کہ جو فرشتے ذکر لے کر آتے ہیں وہی، یہ بھی ہے اس میں، یعنی یوں سمجھیے کہ ہوائیں بھی وہی لے آ رہی ہیں اور فرشتے بھی. تو دونوں اس میں، نے آپ کو بتایا نا اس میں اختلاف ہے کہ اس سورہ مبارک میں دونوں شے مراد ہو سکتی ہے، یا تو ہوائیں یا فرشتے. اور یہ کیوں سب ہو رہا ہے؟ عذرن او نذرا، تاکہ یا تو عذر پیش ہو جائے یا تو انذار پیش ہو جائے لوگوں کے پاس، یعنی عذر رہے نہیں کوئی، لوگوں کے پاس کوئی عذر یا کوئی بہانہ یا کوئی دلیل باقی نہ رہ جائے کہ ہم نے جو ہے ظاہر بات ہے وہی تو پہنچا دیا. ایسے سورہ نساء میں ہم پڑھ چکے، لی اللہ یکون للناس علیکم حجتم بعد الرسل، تاکہ لوگوں پر کوئی تنگی نہ رہے، کوئی عذر نہ رہے، کوئی بہانہ نہ رہے، کوئی دلیل نہ رہے کہ ہمارے پاس تو کوئی پیغمبر آیا ہی نہیں، یا ہمیں خبردار کیا ہی نہیں گیا، ہمارے اوپر کوئی قرآن مجید نازل ہی نہیں ہوا، تورات زبور نازل ہی نہیں ہوئی. تو نہ رہے کوئی عذر، عذرن او نذرا، اور خبردار، دونوں چیزیں اپنے لیول پر ایک دم چوٹی کی شے ہے. انما توعدون لواقع، اب اصل بات آ گئی کہ تمام قسمیں کھائی کس بات پہ جا رہی ہیں. قسمیں کھانے کا اصل موٹیو یہ ہے، انما توعدون لواقع، یقیناً تم سے جو وعدہ کیا جا رہا ہے وہ واقع ہے، ہو کے رہنے والی ہے، ہونا ہے. فیضن نجوم تمست، پھر تم دیکھو گے کہ جب ستارے بے نور ہو جائیں گے، اندھیرے ہو جائیں گے، اس میں چاند جو ہے نورانی نہیں رہے گا قیامت کے دن. فَإِذَا السَّمَاءُ فُرِجَتْ، اور جب آسمان پھٹ جائے گا. فَإِذَا الْجِبَالُ نُصِفَتْ، اور جب یہ پہاڑ چلائے جائیں گے، اڑتے پھریں گے روئی کے گالوں کی طرح، اون کی طرح. فَإِذَا الرُّسُلُ اُقِّتَتْ، اور جب سب پیغمبر بھی معین وقت پر جمع کر دیے جائیں گے، وہ حاضر ہوں گے اپنی گواہی دینے کے لیے کہ اللہ میں نے پہنچا دیا تھا یہ کلام، ناؤ دے آر ریسپانسبل، دے کانٹ پلیڈ اگنورینس. لِأَيِّ يَوْمٍ اُجِّلَتْ، کس دن کے لیے پیغمبروں کا معاملہ ہم نے ملتوی کرا، یہ ساری باتیں ہم نے کیوں مؤخر کریں، کیوں ڈیلے کریں، کس چیز کے لیے؟ یوم الفصل، فیصلے کے دن کے لیے ہم نے انتظار کیا تھا اتنا، روز قیامت، جواب دہی کے دن کے لیے، اس دن تک ہم نے یہ ساری قیامت ڈیلے رکھی تھی. وما ادراک ما یوم الفصل، اور تمہیں ذرا اندازہ بھی ہے وہ فیصلے کا دن ہے انسانوں، کیا ہوگا، کیا سختی ہوگی؟ تو دیکھیں جواب بھی بہت تیکھا ہے. ویل یومئذ للمکذبین، یہ آیت نمبر 15 7-8 دفعہ اس سورہ مبارک میں آئے گی، جیسے سورہ رحمان میں فبی اعلی ربکما تکذبان بار بار آیات وہ آئی تھی، یہی آیت بار بار آئے گی. تو اس روز جھٹلانے والوں کے لیے تباہی ہے، بربادی ہے، ہلاکت ہے، افسوس ہے، ویل ہے. ویل اس جہنم کی اس وادی کو بھی کہتے ہیں جس سے جہنم خود پناہ مانگتی ہے. الم نہلک الاولین، اب اللہ تعالیٰ اپنے سارے مخلوقات سے پوچھ رہے کہ کیا ہم اگلے لوگوں کو ہلاک نہیں کر چکے؟ پہلے جو بڑی بڑی قومیں آئیں ان کو کیا ہم نے ہلاک نہیں کرا؟ قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود کا حشر نہیں دیکھا تھا تم نے؟ ثم نتبعہم آخرین، پھر ان کے بعد ہم نے پچھلوں کو بھی انہی کے ساتھ ساتھ کر دیا. یعنی دو معنی، ایک نسل کے بعد دوسری نسل آتی رہی، دوسری کے بعد تیسری آتی رہی، اسی طریقے سے قوم نوح کے بعد قوم عاد آتی گئی، قوم عاد کے بعد قوم ثمود، پھر لوط، پھر عمورہ صدوم کی بستیاں، قوم لوط وغیرہ. ثم نتبعہم الاخرین، پھر ہم نے نہیں لگا دیا کہ پیچھوں کو ان کے ساتھ ساتھ. کذالک نفعل بالمجرمین، ہم مجرموں کے ساتھ تو ایسے ہی کرتے ہیں. یعنی انسان پہلے خود غلط کرتا ہے تبھی تو ہم اس کو صفحہ 80 سے مٹاتے ہیں، ایسے تھوڑی کرتے ہیں. ویل یومئذ للمکذبین، تو ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے، افسوس کے لیے ہے جھٹلانے والوں کے لیے.
الم نخلقكم من ماء مهين، اے انسانوں کیا تم نے یہ نہیں دیکھا ہم نے تمہیں کس بے قدرے پانی سے، نچڑے ہوئے پانی سے بنائے، حقیر پانی سے، ماء مہین جو قابل ذکر شے بھی نہیں تھا، اس نطفے سے ہم نے تمہیں بنایا ہے۔ سورہ دہر کی وہ آیت یاد کر لیجئے نا آپ، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج هل تعالى الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج، کیا انسان کے اوپر ایک وقت ایسا بھی نہیں گزرا ہے کہ جب وہ ایسی چیز تھا جو قابل ذکر بھی نہیں تھا، یعنی وہی گرا ہوا گندا سا پانی جو رحم مادر میں ٹپکایا گیا، ایسا پانی جس کا ذکر تم لوگ نام لینا تک گوارا نہیں کرتے ہو، ہم نے تو اس سے بنایا ہے۔ تو یہاں پہ بھی وہی بات ہے، الم نخلقكم من ماء مهين، کیا تم نے اپنی تخلیق پر غور نہیں کرا کس نطفے سے ہم نے تمہیں بنایا تھا، فجعلناه في قرار مكين، پھر اس کو ایک وقت مقرر تک ایک محفوظ جگہ یعنی عورت کے رحم میں رکھا، یوٹرس انتہائی پاورفل آرگن، اس کی والز اتنی پاورفل پوٹنٹ، الى قدر معلوم، ایک وقت معین تک، 9 مہینے، 7 مہینے، 8 مہینے، یا تو پوسٹم 10 مہینے، کچھ نہیں معلوم کسی کا، الى قدر معلوم، فقدرنا، تو ہم نے اس کا اندازہ ٹھہرایا، فنعم القادرون، ہم کیا ہی اچھے ہیں اندازہ ٹھہرانے والے، یعنی بچہ بھی نکلتا ہے تو سائنس بھلے 9 months + 7 days دے دے ایکسپیکٹڈ ڈے آف ڈلیوری کے آگے سے، لیکن نکالتے تو ہم ہی ہیں، اور نکالنا ہے بھی کہ نہیں نکالنا، اسی پروسیس سے یا سیزیرین ہونا ہے وہ بھی ہم جانتے ہیں، تو کیا ہی اچھے ہیں ہم، فنعم القادرون، اچھا اندازہ لگانے والے، ٹھہرانے والے، ویل یومئذ للمکذبین، تو پھر ہلاکت ہے، افسوس ہے، تباہی ہے، بربادی ہے جھٹلانے والوں کے لیے، الم نجعل الارض کفاتا، اب دیکھیں پھر آ رہی ہے وہ آیات التذکیر بعلاء اللہ، کیا ہم نے زمین کو زندہ اور مردہ کے لیے، احیاء و امواتا، زندہ اور مردہ والوں کے لیے سمیٹنے کی جگہ نہیں بنایا، اسی زمین میں تم اس طریقے سے گھل مل جاتے ہو، تحلیل ہو جاتے ہو، سمیٹ لیتی ہے زمین تمہیں، جذب کر لیتی ہے، احیاء، اور کیا زندہ لوگوں کے لیے بھی ہم نے اس کو جائے قرار نہیں بنایا، بارش برستی ہے جو ہریاول اس کے اندر ہے وہی زمین سے ابھر کے واضح ہو جاتے ہیں لوگوں کے سامنے، وجعلنا فی رواسی شام خاتم واسقیناکم ماء فراتا، اور ہم نے اسی زمین میں اونچے اونچے لنگر ڈال دیے، پہاڑ ڈال دیے، جن سے بہت سے منافع ہیں، تمہیں بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے اس سے، اور ہم نے تم کو میٹھا پانی ہم نے پلایا، ماء فراتا، آسمان سے پانی برس رہا ہے، تمہارے آگے اتنے ٹینکس تک نہیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے وہاں اٹلانٹک اور انٹارکٹک اوشنز میں سیف کرے ہوئے ہیں، وہ برف کے بڑے بڑے تودے ہم پلا رہے ہیں تم کو، ویل یومئذ للمکذبین، لیکن ان تمام نعمتوں کے باوجود جو جھٹلا رہے ہیں ان کے لیے ویل ہے، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تنہائی ہے، افسوس ہے، در افسوس ہے جھٹلانے والوں کے لیے، انطلقوا الى ما کنتم به تکذبون، اب دیکھیں ان کو ایک نقشہ کھینچ کے بتایا جا رہا ہے کہ اب تو تم کو جانا ہی ہے کہ عذاب الہی کی طرف جانا ہے جس کو تم جھٹلاتے تھے، یعنی جہنمیوں کو اب جہنم کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے، اور دور سے معلوم ہوگا کیونکہ گرمی بہت ہوگی تو دور سے ایسا لگے گا کہ شاید کوئی ٹھنڈی چھاؤں ہے، دور سے معلوم ہوگا، تو دیکھیں کیا بتایا جا رہا ہے، انطلقوا، تو چلو جاؤ، دوڑو، لپکو، الى ظل ذی ثلاث وشعب، ایک سائبان کی طرف چلو، ایک سائے کی جگہ چلو جس کی 3 شاخیں ہیں، شعب 3 شاخیں، یعنی جہنم دور سے میں نے بتایا نا سائے کی جگہ لگے گی، لوگ دوڑتے ہوئے جائیں گے کہ شاید سایہ ہے، لیکن یہ جائیں گے تیز تیز، جس کی 3 شاخیں ہیں، لا ظلیل ولا یغنی من اللہب، اور اس جہنم کا انجام یہ ہے کہ نہ وہ ٹھنڈا سایہ ہے اور نہ وہ گرمی سے بچاتا ہے، یعنی عجیب قسم کا موسم ہوگا، مطلب گرمی شدید ترین ہوگی، اس سے بچنے کی کوئی رائے فرار نہیں ہوگی، اور ٹھنڈا تو ہرگز نہیں ہوگا، انہا ترمی بشرر کل قصر، اور جہنم کا عالم تو یہ ہے کہ وہاں سے ایسی بڑے بڑے انگارے نکل رہے ہیں جیسے کہ محل کی طرح، کانہو جمالتن صفر، اور محل تو دور کی بات، ایسی اس سے چنگاریاں نکل رہی ہیں جو اونٹ کی طرح ہوں، زرد رنگ کے، ویل یومئذ للمکذبین، تو ہلاکت ہے، بربادی ہے، افسوس ہے، ویل ہے ان لوگوں کے لیے جو جھٹلائے، ھذا یوم لا ینطقون، یہ وہ دن ہے جس دن وہ لوگ بول تک نہیں سکیں گے، یہاں تو دنیا میں حضور کا انہوں نے بڑا مذاق اڑایا، یہاں جو ہے تانے کستے رہے، یہاں طرح طرح کی جو ہے مختلف فارا سے ان کے خلاف چلتے رہے، چالیں چلتے رہے، لیکن یہ وہ دن ہے، ھذا یوم لا ینطقون، یہ ایسا دن ہوگا کہ بات تک نہیں کر سکیں گے یہ لوگ، ولا یؤذن لهم فیعتذرون، اور نہ ان کو اجازت دی جائے گی کہ آؤ بھائی اپنا کوئی بہانہ پیش کرو، عذر دو، اپنی کوئی دلیل لے کر آؤ، اور اگر تمہاری کوئی چال ہے تو لے کر آؤ نا، ہمارے خلاف لے کر آؤ، ویل یومئذ للمکذبین،
ہلاکت ہے، بربادی ہے، تباہی ہے، افسوس ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھٹلائے قیامت کو۔ ھذا یوم الفصل، آ گیا نا وہ دن فیصلے کا، جمعناکم والاولین، ہم نے تم کو بھی جمع کر دیا، تم سے اگلوں کو بھی جمع کر دیا۔ تم کہتے رہتے تھے نہیں جمع کریں گے، ہم نہیں جمع کریں گے، کیسے انسان جمع ہوگا، ریت ریت میں ہڈی گھل مل کے ختم ہو گئی۔ ھذا یوم الفصل، یہ ہے نا فیصلے کا دن، تم اس کو جھٹلاتے تھے، تم کہتے تھے نہیں ہو سکتا، اور ہمیں اتنا یقین تھا، جمعناکم والاولین، کہ ہم تم کو کیا، تم سے پہلے والوں کو بھی جمع کر دیں گے۔ فَإِن کَانَ لَکُمْ کَیْدٌ فَکِیدُونَ، سو اگر تمہارے پاس آج کی کوئی تدبیر ہے، آج کی کوئی چال ہے، آج کی کوئی پلاننگ ہے راہ فرار کی، بچنے کی، تو لے کر آؤ نا۔ کَیْدٌ فَکِیدُونَ، کوئی تدبیر ہے دکھا دو مجھے چلا کر، یہاں سے بچنے کی بھی، واپس دنیا میں جا سکتے ہو یہاں سے۔ وَیْلٌ یَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِینَ، تو پھر ہلاکت ہے، بربادی ہے، افسوس ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھٹلائے۔ اِنَّ الْمُتَّقِینَ فِی ظِلَالٍ وَعُیُونٍ، لیکن اس کے برعکس وہ متقی وہ ہوں گے اصلی سائے میں اور چشموں میں، وَوَفَاکِهَا مِمَّا يَشْتَهُونَ، اور مرغوب میووں میں ہوں گے، اور ان سے کہا جائے گا کُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِیًّا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ ایک تو ایسے میووں میں ہوں گے جو وہ چاہیں گے، یعنی جس چیز کی فرمائش کریں گے حاضر کر دیں گے ہم، اور یہ تک کہہ دیا جائے گا کُلُوا وَاشْرَبُوا، کھاؤ پیو بڑے مزے سے، هَنِیًّا بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اپنے ان اعمال کا، یہ تمہارا صلہ ہے جو تم دنیا میں کرتے رہے تھے، دنیا میں جو تم نے اعمال کرے اس کا بھلائی ہے، یہ اس کا بدلہ ہے۔ اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ہم نیک لوگوں کو ایسے ہی بدلا دیتے ہیں۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تنہائی ہے، افسوس ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھٹلائے۔ پھر دیکھیں رخ ہو گیا مشرکین کی طرف، اب دنیا میں خطاب ہو رہا ہے، قُلُوا وَتَمَتَّعُوا قَلِيلًا إِنَّكُمْ مُجْرِمُونَ، ارے بھائی کوئی مسئلہ نہیں، کھا لو، پی لو، عیش کر لو، ابھی تو مہلت ہے، تھوڑا سا جی لو پی لو۔ إِنَّكُمْ مُجْرِمُونَ، کھا لو پی لو اے مجرمو۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تنہائی ہے، افسوس ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھٹلائے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، جب کہا جاتا ہے ان سے سجدہ کرو، رکوع کرو، نہیں کرتے، وہ کرتے ہی نہیں ہیں، نماز کی طرف آتے ہی نہیں ہیں، خود کیا پڑھیں گے، دوسروں کو بھی راغب نہیں کرتے۔ وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، ہلاکت ہے، بربادی ہے، تنہائی ہے، افسوس ہے ہر اس شخص کے لیے جو جھٹلائے۔ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، تو اس قرآن کے بعد یہ اور کس چیز پر ایمان لائیں گے؟ اگر اب بھی ان کی آنکھیں نہیں کھل رہی تو اور کیسے کھلیں گی؟ اگر اب بھی غفلت میں رہ رہے ہیں تو کون سی شے ان کو غفلت سے اور نکال سکے گی؟ کب کھلے گی ان کی آنکھیں؟ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، صدق اللہ العظیم۔